الحمد لله، الحمد لله الواحد الغفار، والصلاة والسلام على النبي المختار وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله صلى الله تعالى عليك وسلم. حمد و ثناء کے بعد قرآن مجید فرقان حمید برہان رشید سے سورہ آل عمران کی ایک آیت کریمہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا. اللہ تبارک و تعالی جل شانہ سے دعا ہے کہ وہ اپنے پیارے حبیب لبیب نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ افضل الصلاۃ والتسلیم کے صدقے و تفعیل مجھ ناچیز کو حق کہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کو حق کو قبول کرنے، حق کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. حاضرین گرامی، ارشاد باری تعالی ہوا: لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا. بے شک اللہ تبارک و تعالی نے بڑا احسان کیا ایمان والوں پر کہ انہیں اپنا پیارا رسول عطا فرما دیا. من انفسهم، وہ انہی کے نفسوں میں سے ہے. یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم، وہ ان پر اس کی آیتیں تلاوت کرتا ہے اور انہیں پاک کرتا ہے. ویعلمہم الکتاب والحکمہ، اور انہیں کتاب و حکمت سکھاتا ہے. وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، اور اس سے قبل وہ لوگ کھلی گمراہی میں تھے. یہ مفہوم ہے اس آیت کریمہ کا جسے آپ کے سامنے تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا. حاضرین گرامی، اس آیت مقدسہ کے چند پہلو مختصر وقت میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا. ارشاد باری تعالیٰ ہوا: لقد من اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ نے احسان فرمایا.
جن پر احسان فرمایا، علی المؤمنین ایمان والوں پر کیا احسان فرمایا، اذ بعث فیہم رسولا کہ انہیں عظمت والا رسول عطا فرما دیا، جو رسول عطا فرمایا اس کی صفات کیا ہے، من انفسہم وہ انہی کے نفسوں میں سے ہے، یتلو علیہم آیاتہ ان پر اللہ کی آیتیں تلاوت کرتا ہے، ویزکیہم اور انہیں پاک کرتا ہے، ویعلمہم الکتاب اور انہیں کتاب سکھاتا ہے، والحکمہ اور انہیں حکمت سکھاتا ہے. اس سے قبل یہ احسان فرمانے کا جو سبب ہوا وہ کیا چیز تھی، وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ اس سے پہلے وہ کھلی گمراہی میں مبتلا تھے، وہ شرک اور گمراہی کے اندھیروں میں بھٹک رہے تھے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے کرم سے، اللہ رب العزت کی رحمت سے رب کریم نے ان کی ہدایت کا سامان فراہم کیا اور اپنا پیارا رسول بھیج دیا. حاضرین گرامی، اللہ رب تبارک و تعالیٰ نے کون کون سی نعمتیں بندوں کو عطا فرمائی، اگر بندے شمار کرنا چاہیں تو کبھی نہیں کر سکتے. صرف اپنے وجود کا جائزہ لیجیے. اللہ تبارک و تعالیٰ اگر چاہتا ہمیں کوئی بھی مخلوق بنا دیتا، کیڑے مکوڑے حیوانات چرند پرندے سے بنا دیتا، اس کا احسان اس نے ہمیں اشرف المخلوقات بننے کا موقع عطا کیا. اللہ تبارک و تعالیٰ اگر چاہتا ہمیں بغیر آنکھوں کے پیدا فرماتا، اس کا احسان کے دیکھنے کے لیے آنکھیں عطا فرمائیں. اللہ تبارک و تعالیٰ اگر چاہتا بغیر کانوں کے پیدا فرماتا، اس کا احسان کے سننے کے لیے کان عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ اگر چاہتا بغیر زبان کے پیدا فرماتا، اس کا احسان کے بولنے کے لیے زبان عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ اگر چاہتا بغیر سوچنے سمجھنے کی صلاحیت کے، بغیر عقل و شعور کے پیدا فرماتا، اس کا احسان کہ عقل اور دانائی جیسی چیزیں ہمیں عطا فرمائیں. وہ چاہتا تو بغیر ہاتھوں کے، بغیر پاؤں کے پیدا فرماتا، اس کا احسان کہ چلنے کے لیے پاؤں دیے اور پکڑنے کے لیے ہاتھ دیے. اس کی کس کس نعمت کو گنا جائے، اس کی کس کس نعمت کا ذکر کیا جائے، وہ خود فرماتا ہے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا اگر تم اللہ کی نعمتیں گننا چاہو تو تم شمار نہیں کر سکتے، تمہاری زندگی ختم ہو جائے گی، تمہارا علم جواب دے جائے گا، تمہارے پاس لفظوں کا ذخیرہ ختم ہو جائے گا، مگر رب کی نعمتوں کو تم شمار نہیں کر سکتے. لیکن ایسا کریم ہے، نعمتیں دیتا ہے، نعمتوں کا احسان نہیں جتاتا. کہیں نہیں فرمایا اے لوگوں میں نے تم پر احسان کیا تمہیں آنکھیں عطا فرمائیں، میں نے تم پر احسان کیا تمہیں زبان عطا فرمائی، میں نے تم پر احسان کیا میں نے تمہیں ہاتھ عطا کیے، یہ کہیں ذکر نہ فرمایا. ایک نعمت ایسی جو ساری نعمتوں سے عظیم تر، ساری نعمتوں سے بڑی نعمت، کہ رب کریم نے جب اس نعمت سے نوازا، جب اس نعمت سے عالم انسانیت کو سرفراز فرمایا تو ارشاد فرمایا لقد من اللہ بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑا احسان کیا کہ انہیں اپنا پیارا حبیب عطا فرما دیا. نگرانی، دنیا محبت کا اصول ہے، ہر چیز دوسروں کو دی جا سکتی ہے مگر محبوب نہیں دیا جا سکتا. محبوب کسی کو دینے کے لیے نہیں ہوتا. رب کریم نے فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا بے شک اللہ نے بڑا احسان کیا ایمان والوں پر کہ انہیں اپنا پیارا رسول عطا فرما دیا، اپنا حبیب عطا فرما دیا. حضرت گرامی، محبوب رب دو جہاں، آقا
دو جہاں سید عالم نور مجسم رہبر مکرم رسول معظم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اللہ کے حبیب ہیں. رب کریم نے احسان فرمایا کہ اپنا پیارا حبیب ہمیں عطا فرما دیا. پھر جو عطا فرمایا تو کس شان سے عطا فرمایا؟ نعمت ملتی ہے زوال پذیر ہوتی ہے. کچھ عرصہ اس کی صلاحیتوں سے ہم استفادہ کرتے ہیں پھر ان صلاحیتوں پر زوال آنا شروع ہوتا. بندے کی بینائی 40 سال کی عمر تک درست رہتی ہے پھر 50 سال کا ہو تو پھر نظر کا چشمہ لگانے کی ضرورت پیش آ جاتی ہے. ہاتھوں میں طاقت پہلے جیسی نہیں رہتی. اسی طرح سننے کی صلاحیت پہلے جیسی نہیں رہتی. ذہنی دماغی صلاحیتیں پہلے جیسی نہیں رہتی. جو نعمت دنیا میں دی جاتی ہے وہ نعمت تغیر پذیر ہے. اس کی کیفیت میں عروج و زوال کی سی کیفیات ہمیں نظر آتی ہیں. یہ ایسی نعمت ہے اللہ تبارک و تعالی جل شانہ نے اس نعمت سے جب سرفراز فرمایا تو ایسے کامل طریقے سے یہ نعمت عطا کی کہ آقا دو جہاں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہمیں عطا ہوئے اور ایسے عطا ہوئے کہ رب نے انہیں پھر واپس نہیں لیا. آج بھی آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنے روضہ اقدس میں آرام فرما ہے, ہماری باتوں کو سنتے ہیں, ہمارے اعمال کو ملاحظہ فرماتے ہیں اور جن پر کرم فرمائے آقا کریم علیہ السلام انہیں اپنا دیدار بھی عطا فرماتے ہیں. سرکار ایسے آئے کہ گئے نہیں, پھر خود فرماتے ہیں حیاتی خیر لکم ووفاتی خیر لکم. اے میرے غلاموں میری حیات بھی تمہارے لیے بہتر ہے اور میری وفات بھی تمہارے لیے بہتر ہے. جب حیات میری رب نے دی ہوئی تو میں تمہارے لیے رحمت ہوں. رحمت کا ہر پہلو آقا کریم علیہ السلام نے ہمیں عطا فرمایا جس پر ہم بات کریں گے. اور وفات کیسے بہتر ہے؟ فرمایا تمہارے نامہ اعمال میرے سامنے پیش ہوں گے. جب تمہاری نیکیاں دیکھوں گا تو رب کا شکر ادا کروں گا اور جب تمہارے نامہ اعمال میں گناہ دیکھوں گا تو تمہاری مغفرت کے لیے دعا کروں گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روضہ اقدس میں آرام فرما ہے اور پھر ہمارے لیے ایسی سعادت رکھ دی. فرمایا من زار قبری وجبت له شفاعتی, جو میرا غلام میری قبر کو دیکھ لے گا, میری قبر کی زیارت کر لے گا, میری قبر کو صرف آ کے دیکھ لے گا, اس کے لیے میری شفاعت واجب ہو جائے گی. سرکار موجود ہے دنیا ہی میں مگر آپ نے پردہ فرمایا ہے اور یہ پردہ فرمانا انبیاء علیہ السلام کے لیے ایک رب کریم کی جو قانون چلا آ رہا ہے کل نفس ذائقۃ الموت, صرف ایک آن کے لیے موت آنی ہوتی ہے, وہ ذائقہ چکھتے ہیں اور اس کے بعد انہیں رب کریم وہی حیات جسمانی حقیقی عطا فرما دیتا ہے. یہی وجہ ہے کہ آقا کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا الانبیاء احیاء فی قبورہم یصلون, انبیاء اپنی قبروں میں زندہ ہوتے ہیں نمازیں بھی پڑھتے ہیں. مسلم شریف میں آیا فرمایا مررت علی موسیٰ, میں موسیٰ علیہ السلام کی قبر کے پاس سے گزرا, وہو قائم یصلی فی قبرہ, وہ اپنی قبر میں کھڑے ہو کر نماز پڑھ رہے تھے. پھر فرمایا مجھ پر جمعے کے دن زیادہ درود پڑھا کرو, کثرت سے درود پڑھا کرو. صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کیا آپ کے وصال کے بعد بھی؟ سرکار نے فرمایا تھا تم جہاں بھی درود پڑھو گے درود مجھے پہنچے گا. ایک روایت کیوں ہے اور ایک روایت جسے ابن ماجہ کے حوالے سے روایت کیا گیا امام طبرانی نے سند کے اعتبار سے صحیح فرمایا اور اسے جلاء الافہام میں ابن قیم نے روایت کیا لیس من عبد یصلی علی الا بلغنی صوته, کوئی شخص بھی مجھ پر کہیں سے بھی درود نہیں پڑھتا مگر اس کی آواز مجھے پہنچتی, اس کی آواز مجھے پہنچتی ہے. تو صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وبعد وفاتی کا, آپ کی وفات کے بعد بھی؟ فرمایا ہاں بعد وفاتی میرے انتقال کے بعد بھی. ان اللہ حرم علی الارض ان تاکل اجساد الانبیاء, کیونکہ اللہ نے زمین پر حرام کر دیا کہ وہ نبیوں کے جسموں کو کھائے. فنبی اللہ حی یرزق, ابن ماجہ کی روایت میں یہی اضافہ ہے, فرمایا پس اللہ کا ہر نبی زندہ ہے اور وہ رزق بھی دیا جاتا ہے. آدمی گرامی تو حضور ایسے عطا ہوئے کہ
کہ دنیا سے گئے نہیں، اپنے روضہ اقدس میں موجود ہیں، غلاموں کی باتیں سنتے ہیں، ہمارے درود و سلام سنتے ہیں، ہمارے اعمال کو مراقبہ فرماتے ہیں. اور یہ شان قرآن نے جب بیان فرمائی تو ارشاد ہوا وَيَكُنَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا، یہ رسول تم سب کے نگہبانوں گواہ ہے. قرآن نے ایک اور مقام پہ فرمایا اِنَّا أَرْسَلْنَاكَ شَاهِدًا، اے حبیب ہم نے تمہیں حاضر و ناظر بنا کر بھیجا. روضہ اقدس میں میرے آقا آرام فرما ہے اور ساری کائنات کو ایسے ملاحظہ فرما رہے ہیں جیسے کوئی اپنی حویلی کو دیکھتا. اور یہ مضمون بھی حدیث پاک میں بیان نہیں آیا، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی ہیں، کہتے ہیں کہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ان اللہ قد رفع لی الدنیا فانا انظر الیہا والى ما هو کائن فیہا الى یوم القیامۃ کانما انظر الى کفی ہذہ. بے شک اللہ نے دنیا کو سمیٹ کر میرے سامنے ایسے کر دیا کہ میں دنیا کو دیکھ رہا ہوں، جو کچھ قیامت تک اس میں ہونے والا ہے وہ سب دیکھ رہا ہوں، ایسے دیکھ رہا ہوں جیسے میں اپنی ہتھیلی کو دیکھ رہا ہوں. آج نگاہ یہ مضمون ہے اور یہ مفہوم ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حاضر و ناظر ہونے کا. تو عرض کر رہا تھا سرکار ایسے عطا ہوئے کہ گئے نہیں، حضور حیات ہے جس میں اقدس کے ساتھ روضہ پاک میں ہمیں دیکھتے ہیں، ہماری گفتگو سنتے ہیں، ہمارے دلوں کے اعمال پر آگاہ ہیں. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑا احسان کیا، بڑا احسان کیا اپنا پیارا رسول اتنی عظمتوں کے ساتھ ہمیں عطا فرماتے ہیں. آئیے دوسری بات دیکھیں، من اللہ علی المؤمنین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری تو ساری کائنات کے لیے ہوئی. رب کریم فرماتا ہے وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، اے حبیب سارے جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے تمہیں. رب کریم فرماتا ہے قل، اے حبیب علیہ السلام تم فرما دو یا ایها الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا، اے انسانوں میں تم سب کی طرف اللہ کا رسول آیا ہوں. تو آئے تو ساری انسانیت کے لیے، بلکہ حدیث پاک بخاری اور مسلم میں ارسلت الی الخلق کافۃ، سرکار فرماتے ہیں میں ساری مخلوق کی طرف اللہ کا رسول بن کر آیا. تو سرکار تو ساری مخلوق کے رسول ہیں، ساری انسانیت کے رسول ہیں، ساری کائنات کے رسول ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے احسان ساری کائنات پہ نہیں رکھا، احسان سارے انسانوں پہ نہیں رکھا، احسان دیگر مخلوقات پہ نہیں رکھا. جب احسان جتانا مقصود ہوا، احسان ہائی لائٹ کرنا مقصود ہوا تو رب کریم نے فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین، اللہ نے بڑا احسان کیا ایمان والوں پر، ایمان والوں پر بڑا احسان کیا. کیا سبب ہے؟ اس لیے کہ ہیرے کی قدر کو جوہری جانتا، ورنہ عام آدمی کے نزدیک ایک شیشے کا چمکدار ٹکڑا کہیں سے مل جائے تو وہ کہے کہ بھائی بہت خوبصورت شیشہ ہے، یہ کانچ کا ٹکڑا ہے اور بہت خوبصورت نظر آتا ہے. کوئی مجھ جیسا کم علم اور قدر ناشناس مل جائے وہ کہے یہ کتنے کا دو گے؟ اس نے کہا مجھے تو پڑھا ہوا ملا ہے، سوچا چلو 10 روپے دے دوں، میں دے دوں گا. اسے قدر نہیں معلوم نا، نہ بیچنے والے کو قدر معلوم ہے نہ خریدنے والے کو قدر معلوم ہے. تو پھر معاملہ یوں ہی ہوگا کہ 10-20 روپے کے اندر شیشے کا ٹکڑا بک جائے گا، لیکن اگر بیچنے والا قدر جانے، بیچنے والا قدر جانے تو خریدنے والا بھی قدر جانے. اب بیچنے والا کہے کہ ہاں بھائی کتنے کا لوگے، خریدار کہے کہ 1 لاکھ دوں، کہ خبردار دور ہٹو، 1 لاکھ میں تو یہ چیز ملتی ہے، اتنا قیمتی ہیرا کیا 1 لاکھ کا ہوتا ہے؟ آپ کہیں چلو 2 لاکھ لے لو، وہ کہے بھائی یہ اتنی کم قیمت کا نہیں ہے، یہ بہت عالیشان ہیرا ہے. آدمی گرامی اگر قدر جانتے ہیں تب لاکھوں میں بات ہو رہی ہے، اور جو قدر نہیں جانتے وہ تو کہتے ہیں 10 روپے میں یہ ٹکڑا لے لو، 10 روپے میں یہ شیشہ اور کانچ لے لو. آدمی گرامی بلا تشبیہ بلا تمثیل رب کریم نے ان پر احسان نہیں رکھا جنہوں نے قدر ہی نہیں کی، جنہوں نے قدر ہی نہیں کی، جنہوں نے کہا ما انزل اللہ علی بشر من شیء، اللہ نے کسی بشر پر کوئی وحی نازل نہیں کی ہے، جنہوں نے قدر نہیں کی اور کہنے لگے ما ھذا الا بشر مثلکم، یہ تو تمہاری طرح کا ایک بشر ہے. جنہوں نے قدر نہیں کی کہنے لگے ما انتم الا بشر مثلنا،
تم تو نہیں ہو مگر ہماری طرح کے ایک بشر جنہوں نے حضور کا ظاہر دیکھا قدر نہیں کی، ایمان کی حلاوت سے، ایمان کی حقیقت سے، ایمان کی لذت سے محفوظ رہے۔ ہمارے ان پر تو رب کا احسان ہی نہیں ہے، بے ایمانوں پر رب کا احسان نہیں ہے، منافقوں پر رب کا احسان نہیں ہے۔ اس لیے کہتے وہ منافق بھی یہ تھے، نشہد انک لرسول اللہ، حضرت علامہ موجود ہیں تائید فرمائیں گے، اذا جاءک المنافقون قالوا نشہد انک لرسول اللہ، منافق آتے ہیں رسول تیرے پاس تو آ کر کہتے ہیں ہم گواہی دیتے ہیں کہ بے شک تم اللہ کے رسول ہو، واللہ یعلم انک لرسول، اللہ تو جانتا ہے اے حبیب کہ تم اس کے رسول ہو، واللہ یشہد ان المنافقین لکاذبون، اللہ گواہی دیتا ہے منافق جھوٹ بولتے ہیں۔ منافق جھوٹ بولتے ہیں، حاضر گرامی سوچئے تو صحیح، منافقین جو بات کہہ رہے تھے بات تو کائنات کی سب سے سچی بات تھی، مگر رب کریم فرماتا ہے یہ منافق، ان کا زبانی حضور کی رسالت کا اقرار کرنا مجھے قبول نہیں ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ فی قلوبہم مرض، ان کے دلوں میں تو حضور کی عظمت سے جلنے کی بیماری حضور کی عظمت کے ممکن ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خصائص و کمالات کے ممکن ہے، جب ان کے دلوں میں حضور کی عظمت کو ماننے سے جلن اور حسد کی بیماری ہے، ان کا ایمان مقبول نہیں ہے۔ اس لیے ان سے تو تقاضا یہ ہے کہ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ، ایسے ایمان لاؤ جیسے صحابہ ایمان لائے۔ ان سے تو تقاضا یہ ہے پہلے اپنا ایمان تو درست کرو، جیسے صحابہ حضور پر ایمان لائے ایسا ایمان لاؤ، جب تمہارا ایمان صحابہ کے ایمان جیسا ہوگا پھر تم سے بات کی جائے گی کہ رسول کو بھیجنے میں تم شامل ہو ایمان والوں میں یا نہیں ہو، تم پر اللہ کا احسان ہے یا نہیں ہے۔ تو منافقوں اور بےمانوں سے رب کا مطالبہ ہے پہلے ایمان لاؤ، جب ایمان لاؤ گے پھر تم سے بات ہوگی کہ آیا تم پر بھی رب کا احسان ہے یا نہیں۔ لیکن ایمان والے تو جانتے ہیں نا، قدر والے تو جانتے ہیں کہ مقام مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے۔ اس لیے رب کریم نے فرمایا بھیجا تو سارے انسانوں کے لیے، بھیجا تو سارے جہانوں کے لیے، بھیجا تو ساری مخلوق کے لیے، من اللہ علی المؤمنین، لیکن اللہ نے احسان کیا ہے تو ایمان والوں پر کیا، احسان کیا ہے تو ایمان والوں پر کیا ہے۔ حاضر گرامی دوسری بات، ایمان والوں پر جو احسان کیا اس کی ایک وجہ یہ بھی سمجھ میں آتی ہے کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس سے سب سے زیادہ فائدہ بھی تو ایمان والوں کو ملا، جن کے صدقے میں ایمان مل گیا، جن کے صدقے میں قرآن مل گیا، جن کے صدقے میں رحمان مل گیا، جن کے صدقے میں اللہ رب العزت نے دنیا کی کامیابی بھی عطا فرمائی، آخرت کی سربلندی بھی عطا فرمانی ہے اور جنت میں بھیجنا ہے، جب ساری کی ساری نعمتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ملنی ہے حاضر گرامی اور مل رہی ہے، تو پھر احسان ہم پر ہی ہے، اس لیے کہ سرکار کی ذات اقدس سے سب سے زیادہ فائدہ بھی تو ہم اٹھا رہے ہیں۔ پھر ہم وہ خوش نصیب ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا میں تشریف لائے، جب آپ پیدا ہوئے، جب آپ کا میلاد ہوا، آتے ہی سجدہ فرمایا اور سجدے میں بھی دعا فرمائی، کہا رب حبلی امتی، اے اللہ میرے غلاموں کو میرے سپرد فرما دے، میری امت کا معاملہ میرے سپرد فرما دے، گویا ہم گنہگار و بدکار، ہم سیاہ کار وہ خوش نصیب ہیں، اس لیے کہ ہمیں ایمان نصیب ہے، اس لیے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے ہیں، بد ہیں مگر انہی کے ہیں، باقی نہیں ہیں ہم، نجدی نہ آئے اس کو یہ منزل خطر کی ہے۔ حاضر گرامی اگرچہ ہم سرکار کے ہیں، بدکار ہیں مانتے ہیں، لیکن حاضر محترم ہم سرکار کے باغی نہیں ہیں، نبی کریم علیہ السلام کا رب کریم ہمیں اطاعت گزار بھی بنا دے، لیکن سرکار کی دعاؤں میں سب سے زیادہ فیض لینے والے بھی ہم ہیں۔ سرکار دنیا میں تشریف لائے، ہمارے لیے مغفرت کی دعا کی، جب معراج کی شب تشریف لے گئے ہمارے لیے مغفرت کی دعا مانگی، جب راتوں کو اٹھ کر گلیاں زاری کرتے ہیں تب بھی ہم گناہگار امتیوں کے لیے مغفرت کی دعا مانگتے ہیں، یہاں تک کہ جب دنیا سے پردہ فرما رہے تھے حضرت قطب بن عباس کہتے ہیں سرکار کے ہونٹوں کو میں نے دیکھا کہ حرکت کر رہے ہیں، میں قریب چلا گیا اور میں نے اپنے کان لگا دیے، میں نے سنا سرکار کے ہونٹوں سے آواز آ رہی ہے ربی حبلی امتی امتی امتی، وہ آقا جو دنیا میں آئے تو ہمیں نہ بھولے، جب راتوں کو عبادت کی رب کے ساتھ خلوت میں تب بھی ہمیں نہ بھولے، جب دنیا سے گئے تو
ہمیں نہ بھولے تو ماننا پڑے گا. لقد من اللہ علی المؤمنین, اللہ نے بڑا احسان کیا ایمان والوں پر کہ انہیں اپنا پیارا حبیب عطا فرما دیا. سرکار کے فیض سے سب سے زیادہ ظاہری اعتبار سے فائدہ اٹھایا صحابہ اکرام علیہ الرضوان نے, تو ظاہر ہے کہ سب سے زیادہ احسان مانا انہوں نے, سب سے زیادہ احسان کا شکر بھی انہوں نے ادا کیا. اس کے بعد سلسلہ درجہ بدرجہ ہم تک پہنچتا رہا. آج ہم اسی احسان کے شکرانے میں سرکار کے ذکر کی محفل سجا کے بیٹھے. اسی حوالے سے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ہم نے ذکر کی محفل سجائی ہے کہ مولا تیری بڑی رحمت ہوئی ہم پر, تیرا کرم ہوا, تو نے اپنا پیارا رسول ہمیں عطا فرما دیا. لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا, پھر فرمایا من انفسہم, انہی کے نفسوں میں سے ہے. حاضر گرامی, نبی کریم علیہ السلام, اللہ تعالی نے بڑی رحمت فرمائی کہ ہمارے نفسوں میں سے بھیج دیا. سرکار کی حقیقت تو نور خدا, سرکار کی حقیقت تو حضرت جابر رضی اللہ عنہ کی حدیث میں موجود, یا جابر ان اللہ تعالی قد خلق قبل الاشیاء نور نبیک من نوره, اے جابر اللہ تعالی نے سب چیزوں کو بنانے سے پہلے تیرے نبی کے نور کو اپنے نور سے پیدا فرمایا. تو حضور کی حقیقت تو قد جاءکم من اللہ نور میں بیان ہو رہی ہے, لیکن اگر سرکار وجود نوری کے ساتھ آتے تو میں اور آپ حضور کی اطاعت کیسے کرتے, حضور کی پیروی کیسے کرتے؟ ہم تو کہتے حضور یہ کام اس لیے کر سکتے ہیں کہ حضور اللہ کا نور ہے, مگر ہم تو اللہ کا نور نہیں ہے کہ ہم بھی ویسے کام کر سکیں. سرکار نے کرم فرمایا کہ لباس بشری اختیار کیا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے رحمت فرمائی کہ اپنے حبیب کو وجود بشری عطا کیا, اور سرکار ہمارے نفسوں میں تشریف لائے. پھر ارشاد فرمایا صلوا کما رأیتمونی اصلی, اے میرے امتیوں جیسے میں نماز پڑھوں ایسے نماز پڑھو, جیسے میں کروں ایسے کرو, فاتبعونی میری اتباع کرو, یحببکم اللہ اللہ تعالیٰ تمہیں اپنا محبوب بنا لے گا. تو اگر حضور لباس بشری میں نہ آتے تو ہم مشکل میں رہتے. حاضر گرامی, حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی سب سے بڑی نعمت ہے. سب سے بڑی نعمت اس لیے ہے, میں نے پہلی وجہ آپ کے سامنے بیان کی, حضور اللہ کے محبوب ہیں. دوسری وجہ, حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایسے تشریف لائے کہ پھر دوبارہ یہاں سے گئے نہیں, پردہ فرما دیا. اور آج بھی سرکار روضہ پاک میں ہم غلاموں کی سنتے ہیں اور ملاحدہ فرماتے ہیں. تیسری وجہ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر مخلوق کے وجود کا سبب ہے, ہر نعمت کی اصل ہے. اگر نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا وجود مسعود رب کریم پیدا نہ فرماتا تو وہ خود فرماتا حدیث قدسی, لولا کمنا خلق الافلاق, اے حبیب اگر تجھے پیدا نہ کرتا تو کائنات کو پیدا نہ کرتا. دوسری حدیث پاک جسے امام حاکم نے روایت کیا, امام بہمی نے روایت کیا سند صحیح کے ساتھ, کہتے ہیں حضرت آدم علیہ السلام نے جب توبہ کے لیے حضور کا وسیلہ پیش کیا اور توبہ رب نے قبول فرما لی, رب کریم نے فرمایا اے آدم تم نے کیسے جانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو, عرض کی جب مجھ میں روح پھونکی گئی تھی میں نے ساتھ عرش پہ لکھا دیکھا تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, میں نے جان لیا جس نام کو تم نے اپنے نام کے ساتھ ملایا ہے یقیناً یہ تجھے سب سے زیادہ محبوب ہے, میں نے اس لیے ان کا وسیلہ پیش کیا. رب کریم نے جواب میں فرمایا صدقت یا آدم, اے آدم تم نے سچ کہا, لو لا لما خلقتک, اگر میں انہیں پیدا نہ کرتا تو تجھے بھی پیدا نہ کرتا, لو لا لما خلقت الدنیا, اگر میں انہیں پیدا نہ کرتا تو میں دنیا کو پیدا نہ کرتا. آدم گرامی, اسی مضمون کو فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ بیان کرتے ہیں, وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا, وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا, وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو, جان ہے وہ جہان کی, جان ہے وہ جہان ہے. آدمی گرامی, آقا دو جہاں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم رب کریم نے ہر نعمت کی اصل بنا دیا. آج اگر ہمیں زندگی حاصل ہے یہ سرکار کے صدقے میں حاصل ہے, ہمیں ایمان حاصل ہے سرکار کے صدقے میں حاصل, ہمیں رب کی جو نعمت مل رہی ہے سرکار کے صدقے میں بنی ہے نا, تو سرکار کے غلام اس لیے فیض پا رہے ہیں. آدمی گرامی, کل جنت بھی انشاءاللہ ملے گی ہمیں تو سرکار کے صدقے میں ملے گی, سرکار کے صدقے میں ملے گی, اس لیے ہر نعمت کا سبب, ہر نعمت
की असल आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, इसलिए सरकार सबसे बड़ी नेमत है। और सबसे बड़ी नेमत मिलने पर रब्बे करीम ने ये आयत नाज़िल फरमाई, बेशक अल्लाह ने बड़ा एहसान किया ईमान वालों पर कि उन्हें अपना प्यारा रसूल अता फरमा दिया। एक और सबब हुज़ूर अलैहिस्सलाम के सबसे बड़ी नेमत होने की दलील, वो क्या? दुनिया की नेमतें आपने देखा, जब आदमी मरने लगता है और मर जाता है, ये नेमतें सब साथ छोड़ जाती हैं। हदीस शरीफ में आया बंदे के साथ तीन चीजें जाती हैं और तीन चीजों में से दो कब्र से वापस लौट आती है, एक कब्र में साथ जाती है। वो कौन सी दो चीजें हैं? एक रिश्तेदार दोस्त अहबाब जो लेकर जाते हैं जनाजे को, कंधा देते हैं और ले जाकर कब्र तक पहुंचा देते हैं, कब्र में लिटाते हैं, फिर उसके बाद उसके ऊपर स्लेब रखकर मट्टी डाल के लौट आते हैं। दूसरी चीज जो साथ गई वो है माल। क्या अब माल का कोई फायदा है मरने वाले को? अगर मरने वाले को माल का फायदा होता तो वो वसीयत करता 2-4 लाख कब्र में फेंक देना, शायद फरिश्तों को कुछ दे दिला के काम बन जाए। हाजिर ग्रामी ऐसा नहीं है, वहां माल काम नहीं आएगा, इसीलिए कब्र में जेब नहीं होती। हाजिर ग्रामी ये माल भी यही साथ छोड़ गया, बस जो कब्र के और दफन के खराजात थे, गोरखन के खराजात, बस उसमें इस्तेमाल हुआ और आपको इसका नवाब नहीं मिल सकता। तीसरी चीज जो साथ कब्र में गई है वो है आमाल। अच्छे आमाल है तो जजा अच्छी है और बुरे आमाल है तो जाहिर है कि फिर मामला बहुत सख्त मुसीबत वाला है। अल्लाह ताला कब्र की सख्ती से हम सबको अपने फजल से महफूज फरमाए। आदमी आप सोचिए, लेकिन ये आमाल अपनी जगह, इन आमाल में भी अब रद्द बदल की गुंजाइश तो नहीं है? तो जब सब साथ छोड़ जाते हैं, जब कब्र में सिवाय तारीकी और अंधेरे के कुछ नहीं रहता, तो हर ईमान वाले की कब्र में कब्र को रोशन करने के लिए, कब्र को चमकाने के लिए प्यारे मुस्तफा तशरीफ ले आते हैं। अब सवाल किया जाता है, मतलब का तेरा रब कौन है? मां दीनों का तेरा दीन क्या है? मां कुंता तकुल फी हक हाजर रजुल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जलवा दिखाया जाता, सरकार का चेहरा पाक दिखाकर फरिश्ते पूछते हैं इनके बारे में दुनिया में क्या कहता था, इनके बारे में दुनिया में तेरा क्या अकीदा था। आदमी गिरामी ये वो मरहला है कि जब सब साथ छोड़ गए हैं मगर प्यारे मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्र में भी जलवागर है। और जब उम्मती कहेगा ये तो वो है जिन पर मैं नमाज में दुरूद पढ़ा करता था, ये तो वो है जिन पर मैं या नबी सलामो अलैका के तोहफे पेश किया करता था, ये तो वो है जिन पर मुस्तफा जाने रहमत के लाखों सलाम मैं ये नजराने पेश किया करता था। आदमी ग्रामी ये तो मेरे आका है, ये तो मेरे मालिको मुख्तार है। बस फरिश्ते कहेंगे नम करो मते रूस, अब तू ऐसे सो जा जैसे दुल्हा या दुल्हन सोते, अब तुझे कोई फिक्र नहीं, अब तुझे कोई गम नहीं। तो नबी करीम अलैहिस्सलाम ने करम फरमाया, कहते हैं वो तारीकी कब्र की और वो तंगी जिसे सुन के मेरी हालत बुरी थी, लेकिन इस खबर ने दी तसल्ली कि वहां दीदार मुस्तफा का होगा। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार तो मिल रहा है ना कब्र में। हाजिर गिरामी कब्र में भी सरकार ने साथ निभाया और साथ दिया और रहमत फरमाई। आगे मामला ले चलिए आप मैदान महशर का। मैदान महशर की सख्ती पता है ना, कोई किसी के काम नहीं आएगा, कोई किसी को पहचानेगा नहीं, वला तज़िरु वाज़िरतुन विज़्रा उख़्रा, कोई जान किसी दूसरी जान का बोझ नहीं उठाएगी। यौमा यफ़िर्रुल मर्उ मिन अख़ीही व उम्मीही व अबीही व सहिबतीही व बनीही। आदमी भागेगा अपनी माँ से, अपने बाप से, अपनी बीवी से, अपने बहनों से, अपने रिश्तेदारों से, यहाँ तक के बनाया सरु हमीमुन हमीमा, जिगरी दोस्त का हाल नहीं पूछेगा। युवा सरू न हो, एक दूसरे को देख लेगा, एक दूसरे को पहचान लेगा, मगर पूछेगा नहीं। यवदुल मुजरिमु लव यफ्तदी मिन अज़ाब यौम इदिन बि बनीही व साहिबतीही व अखीही। अल्लाह अकबर, कुरान कहता है वो ऐसा दिन है कि जो मुजरिम शिकंजे में आएगा वो ये आरजू करेगा, ये तमन्ना करेगा, ए अल्लाह आज के दिन मुझे बचा ले, मेरे बदले में मेरे बाप को जन्नत जहन्नम में डाल दे, मेरे बदले मेरी माँ को जहन्नम में डाल दे, मेरे बदले मेरे भाइयों को जहन्नम में डाल दे, मेरे बदले मेरे रिश्तेदारों को, सारी मेरी ब्यादरी को जहन्नम में डाल दे, मौला मुझे बचा ले, ये मुजरिम आरजू करेगा। रब्बे करीम फरमाएगा कल्ला, हरगिज़ नहीं, आज ऐसा नहीं हो सकता। जिसने जो किया वही भुगत
आदमी ग्रामी इतनी सख्ती वाला दिन, और सोचिए वहां पर अगर कोई जात हमारी हमदर्द, अगर कोई जात हम पर रहमत का जो है वो साया किए हुए उस दिन भी वहां है, तो वो प्यारे मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पाक है। हजरत अनस रज़ियल्लाहु ताला ने हमारी मुश्किल आसान कर दी जब उन्होंने आका करीम अलैहिस्सलाम से पूछा, मेरे आका अगर कयामत के दिन मैं आपको तलाश करना चाहूँ तो आपको कहाँ देखूँ, कहाँ ढूंढूँ? सरकार ने फरमाया, ऐ मेरे गुलाम, अगर मुझे ढूंढना हो तो तुम मुझे पुलिस सिराज के पास तलाश करना। अर्ज की, हुजूर अगर मैं वहां ना पा सकूं आपको? फरमाया, फिर मुझे मीज़ान अदल के पास देखना। अर्ज की, हुजूर अगर मैं वहां भी आपको ना तलाश कर सका तो फिर? फरमाया, फिर मुझे तुम हौज़े कौसर के पास देखना। हुजूर वहां क्या कर रहे होंगे? मैं अपने लफ्जों में हदीस का तर्जुमा अर्ज करूंगा। हाजिर गिरामी, सरकार फरमा रहे हैं, जब मैं पुलिस सिराज के पास जाऊंगा मेरे उम्मती पुलिस सिराज पर से गुजर रहे होंगे, और अपने आमाल की सुस्ती की वजह से, अपने आमाल की कमी की वजह से, बदियों के ज्यादा होने की वजह से, नेकियों के कम होने की वजह से, जब वो लरजने लगेंगे, जब वो डगमगाने लगेंगे, जब वो पुलिस सिराज से गिरने के करीब होंगे, मैं मुस्तफा रब्बे सल्लिम की दुआ करूंगा, ऐ अल्लाह इन्हें सलामत रखना, ऐ अल्लाह इन्हें सलामत रखना, मेरे होठों से दुआ निकलेगी, मेरे उम्मतियों का बेड़ा पार हो जाएगा, मैं पूरे सिराज पर से उम्मतियों को गुजार रहा होगा, और जब मीजान अदल पर मैं जाऊंगा और मैं देखूंगा मेरे उम्मतियों की नेकी के पल्ले कौन जा रहे हैं, जिसका नेकियों का पल्ला हल्का होगा गुनाहों का भारी होगा, मैं मुस्तफा नजरे करम डालता जाऊंगा, नेकियों का पल्ला भारी बनाता जाऊंगा, और जब मेरे गुलाम उस दिन जो सूरज सवा देने पर है, जमीन भाग की बनी हुई है और ऐसी सख्त फसलों में डूबी हुई लोगों की हालत है, जब मेरे गुलाम मेरे पास आएंगे, मैं हौज़े कौसर से जो है जाम भर भर कर अपने गोरे हाथों से अपने गुलामों को अदा करूंगा। हाजिर गिरामी, आल हजरत इमाम अहले सुन्नत इमाम अहमद रज़ा साहब मुहद्दिस बरेली की रहमतुल्लाह तआला अलैह, ताजदारे बरेली, इमाम आशिका, इमाम नाथ गोया, उनकी रूह तड़प उठी ये मनाज़िर क़यामत के देखे, कहने लगे, फिर मैं बताऊं मेरे आका के एहसानात तुम पर क्या है? कहते हैं, बाप जहां बेटे से भागे, बाप जहां बेटे से भागे, लुत्फ वहां फरमाते ये है, माँ जब इकलौते को छोड़े, आ आ कह के बुलाते ये है, सल्लिम सल्लिम की धारस से पुल से पार चलाते ये है, इन्ना आतैना कल कौसर, सारी कसरत पाते ये है, ठंडा ठंडा मीठा मीठा पीते हम है पिलाते ये है, रब है मोती ये है कासिम, देता वो है दिलाते ये है, ये उसकी बख्शिश इनका सदका, अल्लाह अकबर, ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एहसानात है जो अल्लाह तबारक व तआला ने नेमत उस्वा की सूरत में बयान फरमा दिए, सारी नेमतों का अहाता हो गया, जब रब ने फरमाया, लकद मन अल्लाह अलल मुमिनीन इज बअथ फीहिम रसूला, अल्लाह ने बड़ा एहसान किया ईमान वालों पर कि उन्हें अपना प्यारा रसूल अता फरमा दिया। सुभान अल्लाह, हाजिर गिरामी, हुजूर अलैहिस्सलाम अल्लाह की सबसे बड़ी नेमत है, इस पर हमने चंद मामूदार मज़मून तवील है लेकिन वक्त मुख्तसर है, बात को आगे बढ़ाते हैं। हुजूर अलैहिस्सलाम की जो करम नवाजियां हैं, रब्बे करीम फरमाता है, मिन अनफुसिहिम, तुम्हारे नफ्सों में से है, ये तुम पर मेरी रहमत है, मेरे हबीब की इनायत है, तुम्हारे नफ्सों में से आए, ये तुम अलैहिम आयातिही, ये तुम पर उसकी आयतें तिलावत करते हैं, कुरान की आयतें, अल्लाह तबारक व तआला की आयतें तिलावत करते हैं। हाजिर गिरामी, कुरान करीम का बोझ संभालना, वही का बोझ बर्दाश्त करना, क्या ये कोई मामूली बात है? क्या ये कोई हल्का काम है? उलमा से पूछिए, कुरान गवाह है, लव अनजलना हाज़ल कुरान अला जबलिन ला रायतहु खाशियन मुतसद्दिअन मिन खशियतिल्लाह, अगर ये कुरान हम पहाड़ों पर उतारते तो तुम देखते कि खशियत इलाही से पहाड़ रेजा रेजा हो जाते, ये कुरान जिसको जिसका बोझ संभालने की, जिसका बार बर्दाश्त करने की पहाड़ों में ताकत नहीं थी, रब्बे करीम फरमाता है, फइन्नहु नज़्ज़लहु अला क़ल्बिका, ऐ हबीब, ये कुरान हमने तेरे कल्बे अतहर पे उतारा, ये कुरान हमने तेरे कल्बे अतहर पे उतारा है। हाजिर गिरामी, तो यत्लू
علیہم آیاتہ، یہ حضور کا بڑا احسان ہے کہ آپ نے قرآن کریم کے اس بارے وہی کو برداشت کیا اور ہم غلاموں کے لیے اس قرآن کو نہ صرف ہم تک پہنچایا بلکہ اس کا ترجمہ، اس کا مفہوم، اس کی تشریح اور تفسیر بھی ہمارے تک پہنچائی، صحابہ کرام علیہ الرضوان کو سکھایا۔ یتلو علیہم آیاتہ، جن کو سکھایا انہیں کیسا سکھایا، دو مثالیں عرض کروں گا۔ مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ فرماتے ہیں، ایک علم ہے میرا، ایک علم ہے حضرت مولانا کا، ایک علم آپ کسی اور عالم کی مثال لیجئے، بیسیوں عالم لے آئیے، ہمارا علم تو کچھ بھی نہیں ہے۔ جنہیں سرکار نے عطا کیا اور جو سرکار کے مدرسے سے پڑھے، جن پر سرکار کی نظریں گرم ہوئی، حضرت مولا علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، اگر میں صرف سورہ فاتحہ کی تفسیر لکھوں، سورہ فاتحہ 7 آیتیں ہیں، آپ نے دیکھا ہر نماز کی ہر رکعت میں ہم اسے پڑھتے ہیں، سورہ فاتحہ کی تفسیر لکھوں تو کاغذوں کا بوجھ اتنا ہو جائے کہ ایک اونٹ لایا جائے، اس اونٹ پر سارا بوجھ لاد دیا جائے، اور اس کے بعد دوسرا اونٹ لایا جائے، پھر وہ سارا بوجھ اس پر لاد دیا جائے، پھر تیسرا اونٹ، ایسے 70 اونٹ بھر جائے مگر سورہ فاتحہ کی تفسیر ختم نہ ہو۔ یہ وہ علم ہے جو آقا کریم علیہ السلام نے عطا فرمایا قرآن کریم تلاوت فرما کے۔ حاضر گرامی اور حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کے بارے میں سرکار کی دعا ہے، اللہم فقہ فی الدین، اے اللہ اسے دین کی سمجھ عطا فرما دے۔ کیسی سمجھ حاصل ہوئی؟ کہتی ہے اگر میرے اونٹ کی رسی گم ہو جائے گی تو میں قرآن پڑھوں گا اور اپنے اونٹ کی رسی کو تلاش کر لوں گا۔ بھائی رسی کا قرآن میں کہاں ذکر ہے؟ یہ میرے اور آپ کے سوچنے کا معاملہ نہیں ہے، یہ صحابی رسول ہے جو سرکار کے شاگرد ہیں، جنہیں حضور پڑھاتے ہیں، ان کی شان یہ ہوتی ہے کہ وہ کہتے ہیں میرے اونٹ کی رسی بھی گم ہو جائے گی تو میں قرآن پڑھ کے اسے تلاش کر لوں گا۔ حاضر گرامی، اور یہ علم صحابہ کو کیوں نہ ملے؟ اس لیے کہ جو استاد ہے نا وہ کسی ایسے ویسے کا شاگرد نہیں ہے۔ رب فرماتا ہے الرحمن علم القرآن، وہ رحمان ہے جس نے اپنے حبیب کو قرآن سکھایا۔ سنقرئک کا فلا تنسا، اے حبیب تمہیں ہم پڑھائیں گے اور تم بھولو گے نہیں۔ تو جس کا استاد رب ذوالجلال ہو، سوچئے کہ استاد کی مثل کوئی استاد نہیں ہے اور شاگرد کی مثل کوئی شاگرد نہیں ہے، اور جو علم دیا جا رہا ہے، جو کتاب سکھائی جا رہی ہے، اس کتاب کی مثل کوئی کتاب نہیں ہے۔ تو پھر بتائیے سکھانے والا بے مثل، سیکھنے والا بے مثل، جو کتاب ہے وہ کتاب بھی بے مثل۔ تو پھر علم سیکھنے سکھانے کی ہم اور آپ دنیا میں مثال کہاں سے لائیں؟ کوئی مثال ہی نہیں دے سکتا۔ یتلو علیہم آیاتہ، یہ حضور کا وصف ہے کہ وہ اس کی آیتیں تلاوت کرتے ہیں، ویزکیہم اور انہیں پاک کرتے ہیں۔ کیسے پاک کرتے ہیں؟ حاضر گرامی، ہر قسم کی پاکی ہے اس میں شامل۔ ایک وہ پاکی ہے جو کفر و شرک سے پاکی ہوتی ہے، گمراہی سے پاکیزگی ہوتی ہے، اور وہ پاکی بھی ہے جو ظاہر کی پاکی ہے، وہ پاکی بھی ہے جو اندر کی پاکی ہے۔ آدمی کا من بھی صاف کرتے ہیں حضور۔ آقا دو جہاں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، ایک صحابی آیا نوجوان حضور کی بارگاہ میں، یاد رکھیے دین بتدریج آیا، صحابہ علیہ الرضوان نے بتدریج دین کو حضور سے سیکھا۔ نوجوان آیا، عرض کرنے لگا، حضور میں برا فعل زنا کرنا چاہتا ہوں۔ نبی کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، کیا تو یہ پسند کرتا ہے کوئی یہ برا فعل تیری والدہ سے کرے؟ وہ کہنے لگا نہیں۔ آپ نے فرمایا، کیا تو یہ پسند کرتا ہے کوئی یہ برا فعل تیری بہن سے کرے؟ وہ کہنے لگا نہیں۔ تو آپ نے اسی طرح ایک دو مثالیں دی، پھر اس کے بعد اس کے سینے پر اپنا دست مبارک پھیر دیا، ایسا پاک کر دیا، اللہ اکبر، کہ اس نوجوان کی حیا کی، اس کی پاکیزگی کی لوگ مثال دیا کرتے تھے، اتنا پاک کیا۔ آج آپ چلے جائیے، بڑے بڑے اسپیشلسٹ، بڑے انٹرنیشنل ہاسپٹل بنے ہوئے ہیں، ان میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ پوچھئے کسی بڑے ماہر سے کہ جناب جلد کے امراض کا ڈاکٹر ہے، شوگر کے امراض کا ڈاکٹر ہے، گردے کے امراض کا ڈاکٹر ہے، جگر کے امراض کا، ہر چیز میں اسپیشلائزیشن ہے۔ کوئی اسپیشلائزیشن ایسی ہے جو جسمانی امراض کے علاوہ روحانی امراض میں بھی کام آ جائے؟ کسی کو حسد کی بیماری ہو، کوئی ڈاکٹر ایسی میڈیسن دے اس کی حسد کی بیماری نکل جائے؟ کسی کو بد نگاہی اور نظروں کی بدکاری کی عادت پڑی ہو،
اور اس کا دل بغیر جو ہے وہ ایسا گناہ کیے جو ہے وہ رہتا نہ ہو تو کوئی ایسا کیپسول ایجاد ہوا ہو کہ دو ڈوز وہ کیپسول کی لے دو تین خوراکیں کھانے کے بعد اس کی نگاہوں میں حیا آ جائے, نگاہوں میں پاکیزگی آ جائے, کہیں کوئی ایسا سلسلہ ہو کہ جو عورتیں بے حیا بننے کی شوقین ہوتی ہیں اللہ اور رسول کی نافرمانی کی جو ہے وہ مرتکب ہوتی ہیں اور اس میں وہ لذت محسوس کرتی ہیں, تو کہیں کوئی ایسا انجیکشن ہو کہ ایک انجیکشن ڈاکٹر لگائے اور عورت میں حیا آ جائے اور وہ جو غیرت جوہر ہے انسان کا اور ایمان والے کا وہ اس کی حفاظت کرنے والی بن جائے. حاضر گرامی, کوئی دوائی ایسی کوئی نہ ایجاد ہوئی نہ ایجاد ہوگی, مگر ہاں کسی کو اگر شفا چاہیے حسد کی بیماری سے, کسی کو اگر شفا چاہیے گناہوں کی بیماری سے, کسی کو اگر شفا چاہیے بد نگاہی کی بیماری سے, کسی کو اگر شفا چاہیے تمام جرائم اور جو بدکاریاں دنیا میں پھیلی ہوئی ان سے, تو حاضر گرامی وہ مدینے کے دار الشفا سے رابطہ قائم کر لے. مدینے والے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ نگاہ کرم کا امیدوار بن جائے. اسی لیے اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں, چمک چمک سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے, چمکانے والے پرستا نہیں دیکھ کر اپنے رحمت پر بھی برسا دے, برسانے والے تو زندہ ہے واللہ, تو زندہ ہے واللہ میری چشم عالم سے چھپ جانے والے. ہر نگرانی مانیے حضور سے باطنی گناہوں سے باطنی بیماریوں سے شفا, سرکار کے در اقدس سے ظاہر کی بھی شفا ملتی ہے باطن کی بھی شفا ملتی ہے. اور سب پوچھئے سرکار کی نظر کرم جس پر ہو جائے تو نہ صرف یہ ویوسکی کو وہ تمہیں پاک کرتے ہیں, بعض کو سرکار ایسا پاک کرتے ہیں کہ ان کی نگاہوں میں اتنی روحانیت آ جاتی ہے سرکار کے فیض سے کہ پھر وہ جس پہ نگاہ ڈال دیتے ہیں وہ بھی پاک ہو جاتا ہے. سرکار وہ صرف آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ربیع الثانی شریف کا مہینہ شروع ہو گیا, ایک چور آیا چوری کی نیت سے اور وہ ڈھونڈ رہا ہے سامان کچھ نہیں ملا, سرکار وہ صرف آپ نفل ادا فرما رہے ہیں, اتنے میں باہر سے دستک ہوئی, دستک ہوئی اس نے کہا بھائی چھپو, اس لیے کوئی آ گیا یہ مولانا صاحب شیخ صاحب تو نماز پڑھ رہے, وہ جناب چٹائی میں لپٹ گیا اپنے آپ کو چھپا لیا اس نے. دستک ہوئی, حضرت کے غوث پاک نے دروازہ کھولا اور پوچھا بھی کیسے آنا ہوا, آنے والے نے کہا حضور فلاں جگہ کے ابدال کا انتقال ہو گیا, کسی ولی کا تقرر فرما دیجئے کہ اس کو وہاں کا ابدال مقرر کیا جائے. سرکار غوث پاک فرمانے لگے اس وقت اور کوئی تو ہے نہیں ذہن میں, ہاں ایک چٹائی میں لپٹا ہوا ہے اسی کو لے جاؤ, وہ تو چٹائی میں لپٹا ہوا ہے اسی کو لے جاؤ. اللہ اکبر, چٹائی کھولی, چور کو تھر تھر کانپ رہا ہے, اب میں پکڑا گیا, اب میری شامت آئی, اب میری مصیبت آئی, مگر جن کی نگاہوں کو مدینے کے تاجدار نے پاک کیا ہو وہ ایسی نگاہیں ہوتی ہیں کہ وہ جس وجود پر ڈل جائے اسے بھی پاک کر دیتی ہیں. سرکار غوث پاک نے ایک نگاہ ڈالی, چور کو قطب بنا دیا اور حوالے کر دیا, لے جاؤ تمہارے لیے یہ ابدان موجود ہے. حاضر گرامی یہ ہے اللہ کے ولی, وہ نگاہ ولی نے یہ تاثیر دیکھی, بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی. حضرت بایزید بستامی رحمت اللہ تعالیٰ کا واقعہ کیا آپ کو یاد نہیں, جب ایک فاحشہ آ گئی اور اس نے لوگوں کو محلے کے نوجوانوں کو خراب کرنا شروع کیا, آپ نے اس سے ایک رات خرید لی اور اس کے دروازے پر مصلی ڈال کر بیٹھ گئے اور پڑھنے لگ گئے نفل نماز, اور اس کے بعد آدھی شکروں سے کہا تم غسل کرو پاک ہو کر آؤ, اور اس کے بعد کہا نماز پڑھو, اور اس کے بعد جب وہ نماز کی حالت میں جھکی تو سرکار بایزید بستامی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ رب کی بارگاہ میں ہاتھوں کو اٹھاتے عرض کرتے ہیں اے میرے مولا یہاں تک لانا تو میرا کام تھا, اس کے جسم کو جھکانا تیری بارگاہ میں میرا کام تھا, مولا اس کے دل کو جھکانا تیرا کام, اسے پاک کرنا تیرا کام ہے, ورنہ تیرے بندے بایزید کی بڑی رسوائی ہوگی, بڑی جگ رسائی ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ کرم کیا, ان کے صدقے نے اسے پاک کیا, قد افلح من تزکا, وہ کامیاب ہو گیا جو پاک ہو گیا. تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ وصف ہے وَيُزَكِّي کو, وہ تمہیں پاک کرتے ہیں, یہاں فرمایا وَيُزَكِّي ہِم, وہ ان سب کو پاک کرتے ہیں جو
ایمان والے ہیں، جو ان کا احسان ماننے والے ہیں، وَيُزَكِّيهِمْ، پھر اس کے بعد وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، انہیں کتاب و حکمت سکھاتے ہیں۔ اس کی چند مثالیں میں نے آپ کے سامنے عرض کی کہ کس طرح آقا کریم علیہ السلام سے جنہوں نے احتساب فیض کیا، پھر انہوں نے کیا کچھ پایا؟ نبی کریم علیہ السلام نے کسی کو صدیق اکبر بنا دیا، کسی کو فاروق اعظم بنا دیا، کسی کو عثمان غنی، تو کسی کو حیدر کلال۔ یہ شان آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ہے۔ پھر تو ان کے غلاموں کا یہ حق تھا، مشکات باب الکرامات میں حدیث آئی، ایک آزاد کرتا غلام ہے، صحابی رسول ہے، حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ اسلامی لشکر سے بچھڑ گئے جنگل میں، راستہ بھول گئے، کسی عذر کی وجہ سے پیچھے رہ گئے۔ اب وہ جنگل میں جب چلے، راستہ پتا نہیں ہے، اتنے میں شیر آ گیا، جنگل میں شیر آ گیا، شیر نے دھاڑ لگائی، اللہ اکبر، حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھبرائے نہیں، پریشان نہیں ہوئے، شیر سے کہنے لگے، یا اب الحارث انا مولا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، اے جنگل کے بادشاہ، اے شیر، تو جانتا نہیں میں کون ہوں، میں رسول اللہ کا غلام ہوں، میں رسول اللہ کا بندہ ہوں، میں اپنے آقا کا غلام ہوں۔ یہ سنیا تھا کہ شیر دم ہلانے لگا، اور شیر پاس آ کے بیٹھ گیا، گویا اشارہ کر رہا تھا تم سے کہ مجھ پر سوار ہو جاؤ۔ حضرت سفینہ اس پر بیٹھے، اور وہ آپ کو اسلامی لشکر تک پہنچا کے آیا۔ یہ شان ہے جو سرکار کے در سے وابستہ ہو جائے۔ حضرت گرامی، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے عہد حکومت میں مدینہ شریف میں زلزلہ آ گیا اور زمین ہلنے لگی، حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اپنا دھرنا اتارا کندھے پر سے، اور اپنا وہ کوڑا اور دھرنا زمین پر مارا، اور کہا، ہلتی کیوں ہے؟ کیا عمر نے تجھ پر انصاف نہیں کیا؟ اللہ اکبر، زلزلہ اسی وقت پھیل گیا، زمین اسی وقت رک گئی۔ حضرت گرامی، یہ شان ان کے غلاموں کی ہے، تو آقا کی شان کیا ہوگی؟ آقا کا جو ہے وہ سرکار کا عالم کیا ہوگا؟ بات یہ ہے کہ وہ غلاموں کی باتیں ہیں۔ حضرت گرامی، آئیے آخری بات پر، وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، یہ تو احسان عظیم کیا، یہ تو اپنا پیارا حبیب بھیجا، تو اس کے بھیجنے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ اس لیے کہ لوگ کھلی گمراہی میں مبتلا تھے، بیٹی پیدا ہوتی زندہ دفن کر دیتے، چھوٹی سی بات پر جھگڑا ہوتا تو صدیوں لڑائیاں چلتی، خون کی ندیاں بہ جاتی، لاشیں گرتی، مگر کسی کو ذرا بھر شرم حیا نہ آتی۔ وہ ایسے عجیب و غریب ظالم معاشرے کے لوگ تھے کہ ان کے جو کرتوت بیان کرنا ہے، اس کو بیان کرنے میں بھی آدمی کو ایک طرح کی تکلیف محسوس ہوتی ہے۔ آدمی گرامی، جب وہ بارش چاہتے، وہ گائے کی دم میں کپڑا باندھ کے آگ لگا دیتے، اب وہ گائے جا رہے کہ تکلیف میں ہوتی، پریشان ہوتی، اچھلتی کودتی، گویا وہ گائے فریاد کرتی رب تعالیٰ سے، مولا مجھ پر ظلم ہو رہا ہے، تو بارش برسنے لگ جاتی۔ وہ بے وقوف یہ سمجھتے کہ یہ کپڑا باندھ کر آگ لگانے سے بارش برستی ہے، ایسے احمق لوگ۔ حماقت کا اندازہ اس سے لگائیے کہ جو اپنے ہاتھوں سے تراشتے اسے اپنا خدا بناتے، لیکن پھر اپنے خداؤں کے ساتھ بھی بوقت ضرورت بہت برا سلوک کرتے۔ مثال کے طور پر مورخین لکھتے ہیں کہ جب وہ سفر میں جاتے تو سبوں کا خود ساتھ لے جاتے، عبادت بھی تو کرنی، عبادت سفر میں بھی تو کرنی، کئی کئی دن کا سفر ہوتا تو ستو کا دودھ بنا کے لے جاتے۔ اب راستے میں اگر زیادہ راہ ختم ہو جاتا تو وہ ستو کو ہی پانی میں گھول کے پی جاتے۔ بتاؤ، اپنا خدا بنایا اپنے ہاتھوں سے، پھر اسی خدا کی عبادت کی، اسی خدا کو گھول کے پی گئے۔ یہ ہے نظریہ ضرورت کفار و مشرکین کا۔ حاضر نگرانی، قرآن کہتا وہی نکھا میں قبل لفی غلال مبین، یہ کھلی گمراہی میں مبتلا تھے۔ حاضر نگرانی، اللہ تعالیٰ کا کرم ہوا کہ انہیں اپنا پیارا رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم عطا فرما دیا۔ تو ایمان والوں پر کیا ذمہ داری عائد ہوتی ہے؟ ایمان والوں کے لیے پیغام کیا ہے؟ اس آیت مقدسہ میں یہ کہ قدر کرو اس رسول کی۔ رسول کی قدر کیسے ہوگی؟ رسول سے محبت کرو، رسول کی تعظیم کرو، رسول کی اطاعت کرو۔ اس لیے کہ لو کان حبک صادقا لاطعتہ، اگر تیری محبت سچی ہوتی تو اپنے محبوب کی بات مانتا۔ ان المحب لمن يحب مطيع، کیونکہ سچی محبت کرنے والا اپنے محبوب کی اطاعت کرتا ہے، اپنے محبوب کی بات مانتا ہے۔ حاضر گرامی، پھر کیسا ہو کہ ہم میں سے ہر شخص جو دعوے دار ہے محبت رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا، مگر حضور کی سنت داڑھی کی صورت میں اس کے چہرے پر نہیں ہے، ہم کیا کو دکھائیں گے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو؟
सरकार की सनातनी बड़ा एजाज है, लेकिन ये एजाज वाजिब से बढ़कर नहीं है। दाढ़ी तो वाजिब है, एक मुश्त रखना ये खशखशी रखना सुन्नत नहीं है, छोटी रखना सुन्नत नहीं है। नबी पाक साहिब औलाद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की रीश मुबारक कैसी थी, अहदीस में हुलिया मुबारक मौजूद है। सरकार की दाढ़ी घनी थी, सीने अकदस को छूती हुई इतनी बड़ी थी। अहदीस में शरीयत आया, नबी पाक अलैहिस्सलाम के सहाबा ने सरकार को जरूरत पेश नहीं आई, बल्कि एक हदीस पाक में आया, तूलो अर्ज से दाढ़ी को तराशने का जिक्र मिलता और सहाबा अलैहिस्सलाम के मुताल्लिक कि वो अपनी दाढ़ी के लंबाई और चौड़ाई में से बालों को तराशते, मगर जो दाढ़ी वाजिब है वो एक मुश्त है। इस पर जमहूर उलमाए उम्मत में इख्तलाफ नहीं है। आदमी का भी जिसने इख्तलाफ किया वो गुमराह है, जिसने इख्तलाफ किया वो बदमजहब है, जिसने इख्तलाफ किया उसने उम्मत के इत्तेहाद को जो है मुंतशिर करने की नापाक सही की। हाजिर ग्रामी उम्मत का इत्तेफाक चला आया। सरकार की सुन्नत से चेहरों को सजाइए, हम कहते हैं सीरत भी अपनाइए, लेकिन सीरत बहुत सारी चीजों के मजमूए का नाम है। चलो सीरत के अपनाने में कुछ मुश्किल है तो सूरत को अपना लो, ये तो आसान काम है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में कम से कम हम मुंह दिखाने के लायक तो हो कि आका हमारी सीरत से हमने आपकी सीरत के मुताबिक बनाने की कोशिश की, लेकिन मौला वो काम हमने आसान देखा, हमने सूरत को आप जैसी बना ली। और आपका इरशाद पाक है, मन तशब्बह बिकौमिन फहुव मिन्हुम, जो जिस कौम से मुशाबियत करता है वो उन्हीं में से होता है। तो कम से कम मुशाबियत तो सरकार जैसी हो, मुशाबियत तो अंबिया किराम अलैहिम सलाम जैसी हो, मुशाबियत तो सहाबा किराम अलैहिम रिज़वान जैसी हो। किसी नबी की दाढ़ी एक मुश्त से कम नहीं थी, किसी सहाबी की दाढ़ी एक मुश्त से कम नहीं थी। जब कुरान का तरीका, नबियों का तरीका, सहाबा का तरीका आ गया, इसके मुकाबले अपनी राय लाना ये दीन में एक बिगाते सैया पैदा करने के मुतरादिफ। अल-निगामी नमाज फराइज में अहम तरीन फरीजा, सरकार फरमाते हैं मन तरक सलाता मुतअम्मिदन फकत कफर, जिसने जानबूझकर नमाज छोड़ दी उसने यकीनन कुफ्र किया, काफिरों वाला काम किया। एक और हदीस पाक में फरमाया, दीन का सुतून है जिसने इसे छोड़ दिया उसने दीन को गिराने वाला काम किया। अल-निगामी एक और हदीस पाक में फरमाया, मुसलमान और काफिर के दरमियान फर्क सिर्फ नमाज है, मुसलमान नमाज पढ़ता है काफिर नमाज नहीं पढ़ता है। ऐसे ही झूठ ये मुसलमानों की अलामत नहीं है, मुनाफिकत ये मुसलमानों की अलामत नहीं है, खयानत ये मुसलमानों की अलामत नहीं है, वादा खिलाफी मुसलमान का तरीका नहीं है। हाजिर गिरामी फिर सोचिए, ये तमाम बुराइयां अगर हम अपना लें और हम उन खूबियों को छोड़ दें जिनकी तलकीन जिनकी नसीहत हमारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई, तो फिर अहले जाहिलियत के लोगों में और हमें क्या फर्क रह गया। हम दावा तो जुबान से करें मोहब्बत रसूल का, मगर हुजूर की बात ना माने। समझाने के लिए मिसाल अर्ज करूंगा, देखिए कोई वालिद अपने बेटे से कहे, बेटा मुझे प्यास लगी है एक गिलास पानी पिलाओ, जवाब में कहे अब्बा जान मुझे आपसे बड़ी मोहब्बत है। फिर वालिद साहब कहे, बेटा एक गिलास पानी पिला दो मुझे प्यास लगी है, बेटा फिर हाथ बांध के कहे अब्बा जान मुझे आपसे बहुत ज्यादा मोहब्बत है, फिर अब्बा जान कहे बेटा मुझे एक गिलास पानी पिलाओ बड़ी सख्त प्यास लगी है, बेटा फिर सादत बंदी से हाथ भी बांधे खड़ा भी हो जाए, सर झुका के कहे अब्बा जान मुझे आपसे बहुत ज्यादा मोहब्बत है। मुझे बताइए कि अब्बा भी अगर पाकिस्तानी हो कब तक बर्दाश्त करेगा, कहेगा उल्लू के पट्टे सत्यानाश बेड़ा गर्क, तुझे ये तालीम सिखाई है, ये तालीम दी है कि मुंह से बके जा रहा है मुझे मोहब्बत है, गधे का सर ये मोहब्बत होती है, मोहब्बत तो ये है कि मैं तुझसे पानी मांग रहा हूँ पानी नहीं पिला रहा। तो सोचिए हमारा हाल कैसा है, हुक्म आता है नमाज पढ़ो हम कहते हैं हमें हुजूर से बड़ी मोहब्बत है, हुक्म नमाज नहीं पढ़ते, हमें हुक्म आता है कि दाढ़ियों से अपने चेहरों को जीनत दो हम दाढ़ी नहीं रखेंगे, हमें उर्दू से बड़ी मोहब्बत है, हमने कल ही तो महफिल मिलाद में शिरकत की थी, परसों तो महफिल मिलाद में रात को 1 बजे नाच पड़ी थी। हाजिर गिरामी ये मोहब्बत की अलामत नहीं है। खुदारा अपनी आखिरत की फिक्र कीजिए। और एक शायर के अल्फाज में मैं अपनी गुफ्तगु समेटूंगा, जिन्होंने एक अच्छी आरज़ू और तमन्ना पेश की, और जाहिर है कि हर मुसलमान की तमन्ना और ख्वाहिश ऐसी होनी चाहिए, कहते हैं कि सरकार जब कब्र में आए तो मैं कदमों में गिरूं, सरकार जब कब्र में आए तो मैं कब्र में उनके, सरकार जब कब्र में आए तो मैं उनके कदमों में गिरूं, फरिश्ते मुझको उठाए तो उनसे यूं कहूं, ए फरिश्तों अब इस पाए नाज़ से
جہاں اس دل ربا کے واسطے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔